کیا آپ جانتے ہیں کہ صرف ایک صحابی کا نام قرآن مجید میں واضح طور پر آیا ہے وہ صحابی جو غلام تھے جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا بیٹا کہا اور جن کی شہادت پر اللہ کے نبی کی آنکھیں نم ہو گئیں حضرت زید بن رضی اللہ عنہ کی زندگی کا سفر حیرت انگیز اور ایمان افروز ہے جس میں عشق رسول عشق رسول قربانی اور اخلاص کی روشن مثالیں چھپی ہوئی ہیں آئیے جانتے ہیں اس شخصیت کے مکمل داستان جو بچوں جوانوں اور بڑوں سب کے لیے ایک کامل نمونہ ہے حضرت زید بن حارسہ رزتانہ کا تعلق قبیلہ قلب سے تھا جو عرب کے معزز قبائل میں شمار ہوتا تھا ان کے والد حارسہ بن شرجیل ایک بہادر اور باعزت شخص تھے زید بچپن ہی میں والدین کے ساتھ حج کے لیے جا رہے تھے جب بنو کین کے ڈاکوں کے کافلے پر حملہ کر دیا اور زید کو اغوا کر کے غلاموں کے بازار میں پیش دیا گیا زید کو کئی ہاتھوں سے ہوتا ہوا مکہ پہنچایا گیا جہاں حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ نے انہیں خریدا بعد حضرت رضی اللہ عنہ نے نکاح کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ غلام بطور ہتھیار دے دیا سول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید رضی اللہ عنہ کو محض غلام نہیں سمجھا بلکہ ان کے ساتھ بیٹے جیسا سلوک کیا زید نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن سلوک اور عالی اخلاق سے متاثر ہو کر دل سے ان کا ہو کر رہنا قبول کیا چند سال بعد زید کے والد حارسہ اور چچا کو ان کی خبر ملی اور وہ مکہ آئے تاکہ فدیہ دیکھ کر زید رضہ کو واپس لے جائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کو اختیار دیا کہ وہ چاہیں تو والد کے ساتھ جا سکتے ہیں مگر زید رضی اللہ نے حیرت انگیز فیصلہ کرتے ہوئے کہا میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں چھوڑوں گا میں نے ان سے جو عزت محبت اور اخلاق پایا ہے وہ کسی اور سے نہیں ملا زید رضہ کے اس فیصلے پر بہت خوش ہوئے ہمارے نبی اور مکہ کی عوام کے سامنے ان کا ہاتھ پکڑ کر اعلان فرمایا زید میرا بیٹا ہے میرے وارث ہوں گے میرے نام سے پکارے جائیں گے اس اعلان کے بعد زید کو زید بن محمد کہا جانے لگا یہ اعلان اس وقت ایک غلام کے لیے سب سے بلند مقام تھا حضرت زید رضی اللہ عنہ نے اسلام کے آغاز میں ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کر لیا وہ ان خوش نصیب افراد میں سے تھے جنہوں نے ابتداء اسلام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیا جب اسلام کے ماننے والوں کو ستایا جاتا تھا وہ ہر تکلیف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے جب صورت الاحزاب کی آیت نازل ہوئی ترجمہ یعنی لوگوں کو ان کے باپوں کے نام سے پکارا کرو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کو دوبارہ ان کے اصل والد کے نام سے پکارنا شروع کر دیا یہ قرآن کا عدل و انصاف کا پیغام تھا جس نے رشتہ داری اور نصف کے اصولوں کی اصلاح کی زید رضی اللہ عنہ کا قرآن میں ذکر زی حضرت زید رضی اللہ عنہ وہ واحد صحابی ہیں جن کا نام براہ راز قرآن میں شامل ہوا ہے یہ ان کے بلند مقام کی دلیل ہے ایک وقت کے غلام کو اللہ نے قرآن کا حصہ بنایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زید رضی اللہ عنہ کا نکاح اپنی پھپی ذات بہن حضرت زینب بنت جہش سے کیا تاکہ غلاموں کو معاشرتی عزت دی جائے لیکن مختلف مزاج ہونے کے وجہ سے یہ نکاح زیادہ دے نہ چل سکا اور طلاق ہو گئے اس واقعے کو بھی اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا تاکہ اسلامی معاشرے کے اصول وضع کیے جا سکیں حضرت زید رضی اللہ عنہ کے بیٹے اسامہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نہایت محبوب تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں پیار سے یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب کے لقب سے یاد کرتے اسامہ رضی اللہ عنہ کو صرف سترہ سال کی عمر میں اسلامی فوج کا سپا سلار بنایا گیا جس میں حضرت ابو بکر اور حضرت عمر جیسے جلیل القدر صحابہ شامل تھے حضرت زید رضی اللہ اسلام کے بیشتر اسلام کے بیشتر غزوات میں شرکت کی جس میں غزوہ عہد حدیبیہ، خیبر اور فتح مکہ شامل ہیں وہ ہمیشہ نبی کے ساتھ رہتے اور ان کی حفاظت کرتے ان کی شجاعت وفاداری اور قربانی ہمیشہ نمایاں رہی جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روم کی طرف لشکر روانہ کیا تو حضرت زید کو اس کا سپاہ سلار مقرر فرمایا اس غزوہ میں تین ہزار مسلمان سپاہی تقریباً دو لاکھ رومی فوج کے خلاف جا رہے تھے یہ اسلامی تاریخ کا ایک نازک ترین لمحہ تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیادت کے لیے زید اللہ کو چنا <محمدون سیدھو الکونے> نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات تھی اگر زید عنہ شہید ہو جائیں تو جعفر بن ابی طالب امیر ہوں اگر وہ بھی شہید ہو جائیں تو عبداللہ بن رواحہ اس سلسل سے قیادت کی ترتیب واضح کی گئی اور یہ بھی پتا چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زید عنہ کی قابلیت اور اخلاص پر کتنا بھروسہ تھا حضرت, حضرت زید نے غزوہ موتا میں پرجم اسلام کو تھامے رکھا حتیٰ کہ ان پر تیروں کی بوچھاڑ ہو گئی آپ گھوڑے سے گر پڑے اور جامع شہادت نوش کیا اس کے بعد جعفر بن ابی طالب اور پھر عبداللہ بن رواحہ نے پرجم سنبھالا اور تینوں شہید ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں نبی وحی کے ذریعے غزبہ موتا کے ذریعے موتا حالات دیکھے آپ نے صحابہ کو بتایا کہ زید جعفر اور ابن شہید ہو چکے ہیں حضرت انس عنہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں عشق بار تھیں آپ بہت افسورتہ تھے حضرت زید کی قدر و منزلت کی بڑی دلیل ہے یہ حضرت زید رضی اللہ عنہ ایک ایسا نایاب کردار ہے جو غلامی سے بلند ہو کر قرآن کا حصہ بنے ورسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انتہائی قریب رہے ان کی وفاداری اور خلوص نے انہیں دنیا آخرت دونوں میں بلند مقام دلوایا وہ عدل قربانی اور عشق رسول کی چلتی پھرتی مثال تھے حضرت زید رضی اللہ عنہ کی زندگی کا سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ انسان کا اصل شرف حسب و نصب میں نہیں بلکہ تقوی اور عمل میں ہے دین کی خاطر سب کچھ قربان کرنے والا شخص اللہ کے ہاں خاص مقام پاتا ہے اخلاص اور وفاداری انسان کو غلاموں سے اٹھا کر آسمان کی بلندیوں پر پہنچا سکتی ہے آج کے نوجوانوں کے لیے حضرت زید رضی اللہ عنہ کی زندگی ایک عملی سبق ہے اگر ہم اللہ اور اس کے رسول سے سچا تعلق قائم رکھیں تو چاہے ہم دنیا میں کسی بھی مقام پر ہوں اللہ ہمیں بلندی عطا فرمائے گا غلامی کے توغ بھی ایمان کی روشنی میں تاج بن جاتے ہیں حضرت اللہ عنہ جیسی وفاداری اخلاص اور قربانی کا جذبہ رکھتے ہیں آئیے ہم ان کی زندگی سے سبق حاصل کریں اپنے دل میں عشق رسول کو جگائیں اور دین کے اخلاص کے ساتھ جینا سیکھیں اگر آپ کو حضرت زید رضی اللہ عنہ کی ایمان افروز کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کمنٹ اور شیئر کریں مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اللہ ہمیں حضرت زید رضی اللہ عنہ جیسے اخلاص عطا فرمائے آمین سمہ آمین